ناظرین پاکستان اور بھارت کے درمیان ورلڈ کپ کی تاریخ کا سب سے بڑا میچ آج ہوگا دوپہر 1:30 بجے پاکستانی وقت کے مطابق یہ میچ شروع ہوگا اور پاکستان کے ٹی وی چینلز پی ٹی وی سپورٹس اے سپورٹس پر براہ راست دکھایا جائے گا اور پاکستان کی پلیئنگ 11 کے حوالے سے بات کرتے ہیں پاکستان کی پلیئنگ 11 ممکنہ طور پر یہ ہو سکتی ہے عبداللہ شفیق امام الحق بابر اعظم محمد رضوان سعود شکیل افتخار احمد شاداب خان محمد نواز حسن علی شاہین شاہ آفریدی اور حارس رؤف مجھے لگتا ہے کہ ایک تبدیلی بنتی ہے نواز کی جگہ اسامہ میر کو شامل کرنا چاہیے اور شاداب خان کو میرے خیال میں ٹھیک رہنا چاہیے ابھی وہ پلیئنگ 11 کا حصہ ان کو ہونا چاہیے اس کے علاوہ ایک تبدیلی اور بھی ہو سکتی ہے امام الحق کو ڈراپ کر کے فخر زمان کو شامل کیا جا سکتا ہے لیٹس سی کہ مجھے لگتا ہے کہ ممکنہ طور پر پلیئنگ 11 یہی ہو سکتی ہے آپ بتائیے گا کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں پاکستان کی پلیئنگ 11 کیا ہوگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب لازمی کیجیے تھینک یو